बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, 25 जुलाई 2018 के आम इंतखाबात के बाद अगस्त का महीना ही वो महीना था जब पूरे मुल्क के अंदर वफाकी हुकूमत और चारों सूबों के अंदर सूबाई हुकूमतों का क़याम अमल में आया। रवां बरस अगस्त में पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत और चारों सूबाई हुकूमतों ने 5 बरस में से अपनी जो 3 साल की मुद्दत है वो पूरी कर ली है, और इस हवाले से जो उनकी कारकर्दगी रिपोर्ट्स हैं वो भी सामने आ रही हैं। वफाकी हुकूमत ने पहले 18 अगस्त के दिन का ऐलान कर रखा था कि जो तफसीली कारकर्दगी है 3 साल की वो अवाम के सामने रखी जाएगी, लेकिन फिर अब ये रिपोर्ट मौखर कर दी गई मुहर्रमुल हराम के एहतराम में चंद दिनों के लिए। उम्मीद है कि अगले हफ्ते में 25 अगस्त से पहले ये रिपोर्ट जो है वो हुकूमत की जानिब से जारी की जाएगी, लेकिन इसी दौरान मुख्तलिफ जो साफ़ती इदारे हैं, मुख्तलिफ जो प्राइवेट तंजीमें हैं, उनकी जानिब से जो है वो सूबों की कारकर्दगी की जो रिपोर्ट्स हैं वो सामने लाई जा रही हैं। और जो वक्त गुजर रहा है पाकिस्तान के अवाम को, मीडिया को यह एहसास हो रहा है कि वो फैसले इमरान खान के, जिन पर मीडिया के चंद मखसूस साफ़ी बुग़्ज़ इमरान में इमरान खान पर तनकीद किया करते थे, वो फैसले जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता उनके समरात कौम के सामने आ रहे हैं। जिस किस्म की तैनातियाँ और अपॉइंट किए थे इमरान खान ने लोग, वो आहिस्ता आहिस्ता उनके समरात सामने आ रहे हैं। और ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब ने अपनी कारकर्दगी में दीगर जो वज़ीर आला हैं तीनों सूबों के, उनको पीछे छोड़ दिया है। पंजाब बहुत आगे चला गया है टैक्स कलेक्शन के अंदर सिंध से, जो कि एक बहुत बड़ा कारनामा है। 3 साल जो कारकर्दगी है चारों सूबों की, उसके जो कुछ चंद नुकात अभी हमारे सामने आए हैं, इस हवाले से मज़ीद चीज़ें आ रही हैं, वो हम आपके सामने शेयर करने जा रहे हैं। तो जनाब, बड़ी खबर है, और बड़ी खबर यह है कि बुग़्ज़ इमरान में मुब्तला जो सबसे बड़ा ग्रुप है, जंग ग्रुप, जो कि उस्मान बुज़दार पर, इमरान खान के फैसलों पर तनकीद किया करता था, उसी की एक खबर जो है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। वो खबर यह है कि टैक्स अहदाफ पंजाब ने सिंध को पीछे छोड़ दिया। जी बिल्कुल, जंग मीडिया ग्रुप में यह खबर शाया हुई है। इसका एनालिसिस करते हैं, आपके सामने रखते हैं। जनाब, पंजाब हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी रिपोर्ट पेश कर दी गई है, जिसके मुताबिक सूबाई टैक्स अहदाफ में पंजाब ने सिंध को पीछे छोड़ दिया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने टैक्स वसूलियों से 36.8% इजाफा किया। टैक्स वसूलियों में 36.8% इजाफा, जबकि इसके मुकाबले में 3 साल के दौरान सिंध रेवेन्यू बोर्ड सिर्फ 16.5% ही इजाफा कर सका। आप जानते हैं अच्छी तरह से कि कराची को पाकिस्तान का सबसे बड़ा टैक्स देने वाला शहर दावा किया जाता था, सिंध हुकूमत की जानिब से, दीगर लोगों की जानिब से कहा जाता था, लेकिन कारकर्दगी उनकी 3 साल के दौरान ये रही कि सिर्फ 16% वो इजाफा कर सके पूरे सिंध के अंदर, जबकि पंजाब के अंदर उस्मान बुज़दार की हुकूमत ने टैक्स वसूलियों में 36.8% तक का इजाफा किया। और यह भी बताया जा रहा है कि कोरोना वबा में 106 अरब रुपए का रिकॉर्ड टैक्स रिलीफ अवाम को दिया गया, जो कि एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है कि इस वबा के दौरान, ताकि अवाम पर टैक्सों का बोझ ना पड़े, 106 अरब रुपए का रिकॉर्ड टैक्स रिलीफ अवाम को फराम किया गया। इसी तरह टेवटा के जरिए, टेवटा जो एक इदारा है, उसके जरिए 1 लाख इजाफी नौजवानों को हुनरमंदी की तरबियत दी गई। और पंजाब हुकूमत ने 110 मिलियन शहरियों के लिए यूनिवर्सल हेल्थ स्कीम शुरू की। इस स्कीम के तहत अब तक 8.5 मिलियन शहरी, यानी जो 85 लाख के करीब जो शहरी हैं, वो ये कार्ड हासिल कर चुके हैं। 11 करोड़ लोगों को ये कार्ड देने हैं पंजाब ने। कोरोना वबा के दौरान 32,000 डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को भर्ती किया गया। जनाब, पंजाब ने 50 अरब रुपए इजाफी तिब्बी अमले को कोरोना रिलीफ अलाउंस दिया। सूबे में किसानों को 95% इजाफी कर्जे दिए गए। गंदम की इमदादी कीमत 1300 से बढ़ाकर 1800 रुपए की गई। सूबे भर में जो है वो 93 पनागाहें, 121 लंगर खाने बनाए गए। पनागाहों और लंगर खानों से 24 लाख से ज़ायद जो मुस्तहक अफराद थे, उन्होंने फ़ायदा उठाया। एहसास प्रोग्राम के तहत 15 अरब रुपए से ज़ायद रकम मुस्तहक अफराद में तकसीम की गई। पेंशन निज़ाम में इस्लाहात के ज़रिए हुकूमत के 18 अरब रुपए बचाए गए, जो कि जाली पेंशन की मद में चले जाते थे, करप्शन की नज़र होते थे। 18 अरब रुपए इन 3 बरसों में पंजाब हुकूमत ने बचाए। आप खुद कंपैरेटिव एनालिसिस कर सकते हैं। ये चीज़ें इसलिए मीडिया में उस तरह से सामने नहीं आती, मेन स्ट्रीम मीडिया पर। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि शहबाज शरीफ अखबारात को लंबे चौड़े इश्तिहारात दिया करते थे, उनका मुंह बंद करने के लिए, अपनी कारकर्दगी, झूठी कारकर्दगी को जो है वो बढ़ा चढ़ा कर पेश करने के लिए। लेकिन इमरान
عمران خان کی حکومت اور عثمان بزدار کی حکومت پاکستان کے عوام کے جو ٹیکس کے پیسے ہیں وہ اس طرح سے بے دریغ جو ہے وہ میڈیا کے اوپر، اشتہارات کے اوپر خرچ نہیں کر رہی، باقاعدہ اس کا ایک سسٹم ہے، اس لیے میڈیا کے اندر کھل کر اس قسم کی خبریں اور باقی چیزیں جو آپ کے سامنے نہیں آتی، لیکن اس کے باوجود سچ جب خیر آتا ہے تو اس کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ مجبوراً جنگ گروپ کو بھی پھر یہ خبر جو ہے وہ دینی پڑی۔ حکومت نے 1,64,000 ایکڑ سے زائد زمین قبضہ مافیا سے چھڑائی۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے اب تک 206 ارب روپے کی ریکوری 206 ارب روپے کی ریکوری مکمل کی ہے۔ حکومت نے وزراء، اراکین اسمبلی اور افسران کے بیرون ملک دوروں پر پابندی لگائی۔ حکومت نے نئی سرکاری گاڑیوں کی خریداری پر بھی پابندی لگائی۔ یہ پنجاب حکومت کے کارنامے ہیں۔ سرکاری خرچ پر بیرون ملک علاج پر بھی پابندی لگائی گئی۔ نئے ایئر کنڈیشنرز اور وزراء کے گھروں کی آرائش پر بھی پابندی لگائی گئی۔ انصاف میڈیکل کارڈ، یونیورسل ہیلتھ کیئر پروگرام، ہیلتھ کارڈ کی اسکیم، بڑی بڑی چیزیں جو ہے وہ میں ریپ اپ کر رہا ہوں، آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ 21 یونیورسٹیوں کے قیام کا منصوبہ، 86 ایسوسیٹ کالجز کے قیام کا منصوبہ، 8,650 اسکولوں کی اپ گریڈیشن کی جا رہی ہے۔ تقریباً 24 ارب 50 کروڑ روپے کا کرونا پیکیج، جو کہ ایک بہترین قسم کا پیکیج جو ہے وہ ثابت ہوا۔ اس کے بعد جناب 9 مدر اینڈ چائلڈ کیئر اسپتال پورے پنجاب کے اندر، نہ صرف اسپتالوں کی اپ گریڈیشن کی جا رہی ہے بلکہ نئے اسپتال بھی جو ہے وہ قائم کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے 9 مدر اینڈ چائلڈ کیئر اسپتال ہیں۔ 20 کے قریب جو ہے وہ، میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو کے میں بتایا تھا کہ 20 کے قریب اوورال جو ہے وہ اسپتال اور جو یونیورسٹیاں ہیں ان کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، ان کی اپ گریڈیشن کی جا رہی ہے، جس میں سے 9 مدر اینڈ چائلڈ کیئر اسپتال ہیں جو کہ بنیادی صحت کے اصولوں کے لیے اہم ترین کارنامہ ہے حکومت پنجاب کا۔ پھر زرعی اصلاحات میں بہت باکمال کام کیا بزدار حکومت نے۔ زرعی پیداوار میں جس کے باعث جو ہے وہ اضافہ ممکن ہو سکا، آپ دیکھتے ہیں کہ جو گزشتہ برس ہے وہ پاکستان کی جو زرعی پیداوار ہے، مختلف فصلیں ہیں، اس میں کس طرح سے کتنا اضافہ ہوا۔ اسی طرح جناب مڈل مین کا جو کردار ہے وہ کم سے کم کیا گیا۔ کاشتکاروں کی جو خدمات کا صلہ ہے وہ ڈائریکٹ انہیں دیا گیا۔ مڈل مین آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں ساری رقم لے جاتے تھے، کسانوں کے ہاتھ جو ہے وہ کچھ نہیں آتا تھا۔ مڈل مین کے رول کو کم کر کے کسانوں تک خود جو ہے وہ اس کے ثمرات پہنچائے گئے، کسانوں کو خود جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ منافع حاصل ہوا۔ ٹیکس محصولات کا تو خیر میں نے ذکر کر دیا کہ کس طرح سے تمام جو ماضی کے ریکارڈ ہیں وہ عثمان بزدار حکومت نے توڑ ڈالے اور کارکردگی میں دیگر جو صوبے ہیں، دیگر جو وزراء اعلیٰ ہیں ان کو پیچھے چھوڑ دیا۔ آپ یہ دیکھتے ہوں گے کہ میڈیا کے اندر بڑے ہی ایک پلاننگ کے ساتھ عمران خان کے بکس کے اندر جو صحافی مبتلا ہیں یا جو میڈیا کے لوگ مبتلا ہیں یا جو مخصوص میڈیا گروپس جو مبتلا ہیں، وہ مسلسل گزشتہ 3 برس سے جو ہے وہ عثمان بزدار کی کارکردگی پر کیوں سوالات اٹھاتے رہے؟ صرف اور صرف اس لیے کیونکہ عثمان بزدار اس طرح سے جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ شاید پبلک ریلیشننگ کے قائل نہیں رہے، اس طرح سے پنجاب حکومت نے میڈیا کے گروپس کو اشتہارات نہیں دیے جس طرح سے شہباز شریف جو ہے وہ دیا کرتے تھے۔ عثمان بزدار کی پرسنالٹی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ انتہائی لو پروفائل کے اندر جو ہے وہ رہنے والے شخص ہیں۔ خود آج انہوں نے ایک جگہ پر جو ہے وہ گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ وہ باتیں نہیں کرتے بلکہ وہ عمل کرتے ہیں، اور عمل کے ذریعے جو ہے وہ عوام تک جو ہے وہ جو اپنی کارکردگی ہے اس کو پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی جو تمام تر محکمے ہیں حکومت پنجاب کے، ان کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اپنی جو 3 سالہ کارکردگی رپورٹ ہے وہ جلد از جلد اگلا جو ہفتہ ہے اسی ہفتے کے اندر جو ہے وہ عوام کے سامنے پیش کریں۔ جو وفاقی حکومت ہے اس کے بھی تمام اداروں کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ 25 اگست سے پہلے اپنی 3 سالہ جو کارکردگی ہے وہ عوام کے سامنے پیش کریں تاکہ پھر اس کا انالیسس کیا جا سکے میڈیا کے اندر، ٹی وی اسکرینز کے اندر۔ پرائیویٹ ادارے جو ہیں جو پاکستان میں اصلاحات کے حوالے سے کام کر رہے ہیں، NGOs ہے یا مختلف تھنک ٹینک، وہ بھی جو ہے وہ کچھ تو ابتدائی رپورٹس ان کی آ رہی ہیں، کچھ کے اوپر جو ہے وہ 3 سالہ کارکردگی کے حوالے سے کام کر رہے ہیں۔ تو جوں اس حوالے سے تفصیلات جو ہے وہ آئیں گی ہمارے سامنے، ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ ہمارا یہ مطمع نظر ہے کہ تمام تر چیزوں کو کور کرنا ہے آپ کے لیے، اپنے ویورز کے لیے، کو ہر قسم کی جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچانی ہیں۔ ایسی جو خبریں جو میڈیا اگنور کر دیتا ہے، ہمارا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ چند مخصوص سیکٹرز کو پکڑ کر رکھیں، تمام قسم کی جو چیزیں ہیں، تمام قسم کی جو خبریں ہیں، جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہیں وہ ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس پہ فیڈ بیک جو ہے آپ کا جو ہوتا ہے وہ ہمارا ڈھیروں خون بڑھا دیتا ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، یاد سے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔